بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ ایک بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ لیسز ڈیزائن آپ کے لیے لے کر آئی ہوں۔ اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت لیسز ڈیزائنس، لان پر لیسز کے ڈیزائنس کی کلیکشن دکھائی گئی ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور ٹرینڈی ڈیزائنس ہیں۔ اس میں آپ خوبصورت پیٹرنس دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کس طرح سے سلیوز کو لیسز کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ چوک دامن کو فل لینتھ میں کس طرح سے لیسز کو ایڈجسٹ کیا گیا ہے گلے پر، یہ راؤنڈ بہت خوبصورت نیک، یعنی کہ صرف آپ لیسز کو ایک اوور آل سوٹ پر، ایک پلین سوٹ پر یا پرنٹڈ سوٹ پر کس طرح سے خوبصورت سٹائل میں بہت خوبصورتی سے ڈیزائنز کر سکتے ہیں، اور ایک سمپل سے سوٹ کو آپ ڈیزائنر سوٹ کی لک دے سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو میں آپ کو خوبصورت کلرز کلیکشن بھی ملے گی، بہت ہی خوبصورت کوزی سے سمر کلرز ہیں۔ ایک ہی ویڈیو میں آپ کو بہت خوبصورت سے ڈیزائن کلیکشن مل رہی ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھنا چاہیں تو الگ سے بھی ویڈیوز موجود ہیں اس چینل پر۔ سلیوز کی الگ ہیں، پائنچوں کی الگ ہیں، ٹراؤزر سٹائلز الگ ہیں۔ ہوپ فلی آپ کو یہ تمام ڈیزائنس بہت زیادہ پسند آئیں گے اور آپ ان کو انجوائے کریں گے۔ سو پلیز ڈو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر۔ اللہ حافظ۔